ہوگے لکھا ضمیر قربان یوسف صورت تا مزمل یاسین آخیا اس صورت کی جنہ تکیا ہو جانا ساری ہوئے تے کچھ بعد وقت بھی ہوئے لیکن جڑے انہاں نے اطاعت گزاری وچ آ تکیا لا الہ الا اللہ آخیا حق آخری نبی تصدیق پہ کرنے آدم نال محبت نال جڑے قدم بوس ہو گئے بارگاہ رسالت وچ سارا کم ہو گئے انہاں نوں موقع شیر علی ریاض میروں نے بھی لکھیا یہ شیر بھی پہلی دفعہ پیش میں شکر ہوا اپنا کہ ساری ریاضت کو میرا سر نہیں میں کر ابا کرے سب کو سو اپ میرا دل کے سب کر رہی ہوں بسم اللہ جی ویلکم حاجی صاحب لکھنے حاجی ریاض امیر ਆਣ ਸਰ ਨਗੋਗੇ ਅਦਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਓ ਸਜਣੋ ਸਰ ਨਗੋ ਬਹੁਤ ਵਾੜੇ ਨਖਰੇ ਅੰਦਰ ਵਾਰਗਾ ਅੰਦਰ ਵਾਰਗਾ ਸੈਯਦ ਸਰਕਾਰ ਹੋ ਅੰਦਰ ਵਾਰਗਾ ਸੈਯਦ ਸਰਕਾਰ ਹੋ ਗਏ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ اندر بارگاہ سید سرکار ہو گئے ابو بکر صدیق فاروق اعظم غنی بادشاہ ہائے غنی بادشاہ حیدر قرار ہو گئے مالک زمین ہو گئے کون کون دنیا او سجنا دنیا او کباد مالک زمین ہو گئے دنیا او کباد مالک زمین ہو گئے کون جو غلام چشم بدو ہے رشک مہتاب دلبر وہ اپنی آپ مثال و جمال میں ہے ڈوڑے کا جل بریز مخمور مستی ہے لابو سرخ یا توتی
بچے چمڑی حاصل نجات دردوں
خاص ويام خاص ويام سب شاب العجب جاو فير فير ودين الدنيا دي بعرف الزمير يو بڑیاں لمیاں تقریراں چاہنا مڑا ویر بھئی نبوں سے کول کعوت رکھے لے کعوت یا کعوت یا کیا کچھ آخنے پر رکھے وے نہیں کہ نہیں پر جس طرح تساں زبانی پڑھنی ہو او پکھے بلو پاپا آزم کسا پوچھیا نا اسا کہ وہ ایک تا ایک اسا جی دو روٹیاں اس پھر آکھیا اس آکھیا میں اتنی پوچھیا میں کیا ایک تا ایک اس ہے جی میں آکھیا نا دو روٹیاں پھر جنے تھوڑا یہ رو پایا اس آکھیا وہ ایک تا ایک جنہ بولیا اس ہے جی دل کرنا ہی تھو تل کرنا سیدھا پاتری بیچ وہ اللہ لیا بھئی پاتری اللہ کام نہ کر سکلی کے شیر پڑ نہیں پڑھنو یا تا آخو نہ پڑھ سا اتنا نہ کرو بھئی پاتری اللہ کام نہ کرو بھئی تھو تل کرنا سیدھا پاتری بیچ تمل مجاز نال پھڑو کیا نس نہیں ہو امید تک یہ بچپن ویچ ہر کار ویچ ایک گیم ہی کونی سی اس ویلے بھی ہے لیکن اس لئے ساڑے نوجوان جڑے ساڑے بچے نا ایک کچنا میں بڑا کار ٹیم جانے ہیں امائیاں ساڑے دور ویچ اس لئے آنڈی پکانے سا نا جس کے سنکٹ بھی آکھنے ہیں تو جس لئے اس کی توڑنے سے تو اس نے پانی کھر پلانے سے تو اس ہی اللہ ہی نا تو ڈولی سڑنے سے جے ہاتھ لائے تو ہاتھ سڑ گیا سی یہ اس را جناب وہ کھنگا دیتا شیرہ کے پڑے پٹاکنے نا اتنے چنگے چنگے پھولے آجی صاحب نے بہت اچھا خیال پیش کیتا اور بہت با خدا میں دعوے نالے گا لکھنا ہے کہ بہت اچھی کلام ہے پر تھوڑا جا سمجھ لیتا پڑھو اگلیاں کی پتہ لگیا بایا کہہ رہا ہے پھر کل ایگا لاکسن بھائی سازاں آلیاں کی کوئی نہیں پتا ایک شیر شان اہل بیت پھر اگلی گل ٹھیک ہے بھرو پھر وہ بھی انہوں نے کار نہیں ہے نا تو سنے من پسند جناب نات پڑھ اکھے سجنا اس دربار والے چل چلیے کیڑی وال اس دربار والے چل چلیے و جتوں خیر نت ملدی ہے سبا مائک لاؤ اچھے ستارہ نے نال بھی ستارہ ملائی سکنے بھائی کیا بات ہی ہوئی
میں شروع تو ماری شیر خوانی نے کری کاٹ رہا کہ میں گل کاٹ کر دے ترکی تے گل کر دے شیر ہر پاسے ٹوٹ جائے گی لیکن میں اندازہ لایا کہ ہن شیر کالی اسرا نہیں یہ جد تک ہن اگلا چک نہ دیا سی چھکو نہ سواد نہیں اچنا میں جڑے شیر میں حاضر ہونے پیش کیتے کدھر غلط کیتے میں اتنی بھائی چھوڑی ویا یرا اون شیر کیتا میں تاکی تاکی نہ نہ مگڑی اد سٹنا کری دسے گڈے کور رکھے نے کوئی تھروڑی کا دکا کا پچھا ڈے ہونے لگڈی کے اینا ہے گل وچ تو گل بھائی کی ہے نہ کھیتے میں تھے تو کرا سی پڑے اسمبلی تے پڑ اسمبلی تے پڑ لگا اے تالی پریچی نال کھنا ستار اوتھے لئی گڑی کا پوتر یرا پھر وہی سارے دی گل بننے تے شیر جڑا تسا پیش کیتا جڑے حضور نے عاشق یا اس محبت بھی تو پیار بھی جلے یا رہنے انہ کی تو کالی کمری اس پیڑا مل جی تجھے اس ہے پناہ انہ کی مل جی تجھے آخری کے اس پیل ہے آخری کلمہ پڑھو ہی کلنا آخری آخری نبی مندو آخری کے انہوں نے بارے سوکم اتری انہوں نے بارے دیکھا خیالے اس کی آخری شہر والے سجنا اکڑ کے اکڑ کے نہیں چکے بار گا جو یتیم مسکین اسا بڑے ہر بڑے چودھری لیڈر سردار اپروچ اگر شیر کھلا اکڑ کے نہیں چکے وچ بار گا جو ابو چالیو گے ابو لاویو گے بار گائے آلائی عمر ساری بار گائے آلائی عمر ساری بعد از مرگ بھی کھانا خراب ہو گئے اور دسال کی ندا ندا میں اشر وچ زیر عذاب ہو گئے قبر و اشر وچ زیر عذاب ہو گئے جنہ حضور نے نظرات جنہ دور کیتا نا وہ قیامت تک جنے بلے ہی رہ سی اس وجہ تو دعا کرو کہ بارگاہ رسالت دے اطاعت رسول وچ زندگی گزر جائے جس طرح حاجی رہنے حاجی کڑیا لیو کیونکہ جڑا مڑی مڑی نو گشت نہ کرنا دسا حال کی اور نہ جانا دام ہے بدل مر گئی تیری عذاب ہو گئے مکی شک جہا پینا بلکہ یقین بھائی ہونا تلب جڑا نا یہ نون لیگ والے نال اس واسطے تو میں کئی دفعہ تکیا نا بھائی رپورٹر سوال اور کرنا ہونا جواب اور دینا ہونے میں اللہ علیہ نہیں سا آخیا تو شیرے کی کیا آخنے ہو میں آخیا سا یہ نہیں سا آخیا تو غلط پڑھیا میں آخیا سا ذرا سنبھل کے پڑھو آجی صاحب ہے موجود ہے
ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਸੇ ਪਿੱਛਾ ਕਰੋ ਮਾੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਾਟੋ ਸੁਣੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਜਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਸ਼ੇਰ ਪੜੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸਨੇ ਤਰੂੰਜ ਨਾ ਕੱਢੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜਨੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋ ਨਾ ਆਪਣੀ ਗੱਲਾਂ ਪਰ ਕੀ ਪਰਦਾ ਬਣਿਓ ਭਾਈ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਾਖੀ ਤੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਹੋ ਤੇ ਇਧਰ ਦਾ ਉਧਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਆਖੀ ਉਸਨੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਆਖਿਆ ਸਜਣਾ ਬਿਆ ਜਾਵਾਂ ਗੁਸਤਾਖ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਰਦ ਦੂਰ ਹੋਣ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਮਾਸ਼ਾਂ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਪਾਉਣਾ ਸਾਡਾ ਐਵੇਂ ਕੰਬੀ ਕੰਬੀ ਤਾਰਾਂ ਪਿਆ ਭੜੀਖਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜੀਤ ਰਿਹਾ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਸੱਤਿਆ ਪਿਆ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਆ ਜਾ ਨਾਤ ਨਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਬਾਦ ਨਹੀਂ ਅਦਬ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਏ ਮੁਰਸ਼ਦ ਬਾਜ ਨਹੀਂ ਅਦਬ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਤੇ ਬਿਨਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਇਗਨੋਰ ਦੀ ਹੱਥ ਫੇਰ ਪਾਵੇ ਚੰਗੇ ਪਰਦੇ ਨਖਰਾ ਦਾ ਆਪਣੇ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਪੜਨੇ ਰਾਤ ਦੀ
بڑا خوبصورت شعر لکھے نال آ گیا اور اج کلا شعر دے راجے ابراہیم نے گانے نال شعر نال شعر اس طرح سی جڑا اٹ سانچے وچ ہوئے چلے یہ ہن پاویں گڈے کتاب والے کور رکھی کے رہنا اللہ نے کہ میں اون جتھے لگنا سی لگ گیا ہن نہ مڑ سا پاویں نو اٹھی ہوئے تے چوہدری ہائے ہائے یہ میں دلوں گل پیا باونا حضور نے کرلا شاید انہوں مدینے کو ڈال لگتا ڈاکٹر صاحب دیگر جتنے صاحبان ہو تو شیر آر دے آج تو لیو نہیں آڑے ہوئے رستہ سونے دا جنہاں نے چھوڑ دیتا رستا سونے دا جنہاں نے چھوڑ دیتا تے کیا ہویا مینوں چھوڑ